अस्सलाम वालेकुम। अलनूर टीवी में खुशामदीद। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तमाम मखलूक़ात में इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। इसकी फितरत में नेकी और बदी, भलाई और बुराई, ताबेदारी और सरकशी और खूबी और खामी दोनों ही किस्म की सलाहियतें और इस्तेदादें यकसा तौर पर रख दी गई हैं। इसी का नतीजा है कि किसी भी इंसान से अच्छाई और बुराई दोनों ही वजूद में आ सकती हैं। एक इंसान से हसनात भी मुमकिन हैं और सय्यात भी। इसके बावजूद कोई सय्यात व मासियात से इज्तनाब करके अपनी ज़िंदगी को नेकियों से आरास्ता कर ले तो ये इसके लिए कामयाब होने की बड़ी निशानी है, और यही तकवा व परहेजगारी है जो रोज़े का असल मकसद है। रोज़े की फर्जियत का हुक्म सन 2 हिजरी में तहवील काबा के वाक़े से कमोबेश 10-15 रोज़ बाद नाजिल हुआ। आयात सियाम शाबान के महीने में नाजिल हुई, जिसमें रमज़ान मुबारक को माह सियाम करार देते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया। सूरह बकरा आयत नंबर 185। रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतारा गया है, जो लोगों के लिए हिदायत है और रहनुमाई करने वाली और इम्तियाज करने वाली वाज़ेह निशानियां मौजूद हैं। बस तुम में से जो कोई इस महीने को पा ले वो इसके रोजे जरूर रखे। हिजरत के बाद रोजे को फर्ज करने की हिकमत ये थी कि जब मुसलमान तौहीद और रिसालत, नमाज और मा कबल हिजरत नाजिल होने वाले दीगर अहकाम कुरान पर अमल करने के खूगर और आदी हो जाएं तो फिर उन्हें रोजे का हुक्म दिया जाए। रमज़ान के रोज़ों की फर्जियत से कबल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशूरा 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते थे। फिर जब सयाम रमज़ान को फ़र्ज किया गया तो सौम आशूरा का हुक्म मनसूख हो गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम आशूरा का रोज़ा रखा और इसके रखने का हुक्म दिया। जब रमज़ान फ़र्ज हो गया तो उसे छोड़ दिया। सही बुखारी। अल्लाह ताला सूरह बकरा आयत नंबर 83-84 में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, फर्ज किया गया तुम पर रोजा जैसे फर्ज किया गया तुमसे अगलों पर, ताकि तुम परहेजगार हो जाओ। चंद रोज हैं गिनती के। तकवा का मानी नफ्स को बुराइयों से रोकना, और इसका सबसे बड़ा जरिया रोजा है। जैसा कि एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, मुझे किसी ऐसे अमल का हुक्म दीजिए जिससे हाके ताला मुझे नफा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैका बिस्सौम फ़इन्नहु ला मसला लहू। रोजा रखा करो, इसकी मिसल कोई अमल नहीं। अब रमजान मुबारक की आमद है। गोया ये महीना नेकियों के लिए मौसम बहार की तरह है। इसी तरह रमजान मुबारक साल भर के इस्लामी महीनों में सबसे ज्यादा अजमतों, फजीलतों और बरकतों वाला महीना है। इस माह में अल्लाह ताला अहले ईमान को अपनी रजा, मोहब्बत, अता और अपनी जमानत व उल्फत और अपने अनवारात से नवाजते हैं। इस महीने में हर नेक अमल का अजर व सवाब कई गुना बढ़ा दिया जाता है। इस माह में जब ईमान और एहतिसाब की शर्त के साथ रोजा रखा जाता है तो इसकी बरकत से पिछली जिंदगी के तमाम सगीरा गुनाह माफ हो जाते हैं, और जब रात को क़याम तरावी इसी शर्त के साथ किया जाता है तो इससे भी गुज़िश्ता तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। इस माह में एक नेकी फर्ज के बराबर और फर्ज 70 फराइज के बराबर हो जाता है, और इस माह की एक रात जिसे शब कदर कहा जाता है वो 1000 महीनों से अफजल करार दी गई है। रमजान का रोजा फर्ज और तरावी को नफल सुन्नत मोकदा बनाया है। ये सबर का महीना है और सबर का बदला जन्नत है। हमदर्दी और खैरखाई का महीना है। इसमें मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। इसमें रोजा अफ्तार करने वाले की मगफिरत, गुनाहों की बख्शिश और जहन्नम से आज़ादी के परवाने के अलावा रोजेदार के बराबर सवाब दिया जाता है, चाहे वो अफ्तार एक खजूर और एक घूंट पानी से ही क्यों ना करा ले। हाँ, अगर रोजेदार को पेट भर कर खिलाया पिलाया तो अल्लाह ताला इसे हौज़े कौसर से ऐसा पानी पिलाएंगे जिसके बाद वो जन्नत में दाखिल होने तक प्यासा ना होगा। इस माह का पहला अशरा रहमत, दूसरा मगफिरत और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का है। जिसने इस माह में अपने मातहतों के काम में कुछ कमी की तो अल्लाह ताला इसके बदले में इसकी मगफिरत और इसे जहन्नम से आज़ादी का परवाना देंगे। पूरा साल जन्नत को रमजान मुबारक के लिए आरास्ता किया जाता है। आम कानून ये है कि एक नेकी का सवाब 10 से लेकर 700 तक दिया जाता है, मगर रोजा इस कानून से मुस्तस्ना है। अल्लाह ताला का इरशाद है, रोजा सिर्फ मेरे लिए है और इसका अजर मैं खुद दूंगा। रोजेदार को 2 खुशियां मिलती हैं, एक अफ्तार के वक्त कि इसका रोजा मुकम्मल हुआ और दुआ कबूल हुई और अल्लाह ताला की नेमतों से रोजा अफ्तार किया, और दूसरी खुशी जब अल्लाह ताला से मुलाकात होगी।
روزے دار کے منہ کی بدبو جو معدے کے خالی ہونے کی وجہ سے آتی ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک سے زیادہ خوشبودار ہے۔ روزہ اور قرآن کریم دونوں بندے کی شفاعت کریں گے اور بندے کے حق میں دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ چند وہ باتیں جن کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اہتمام کیا کرتے تھے اور امت کو بھی اس کی تلقین اور تعلیم فرماتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان کی تاریخوں کی جس قدر نگہداشت فرماتے اتنا دوسرے مہینوں کی نہیں فرماتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا رمضان کی خاطر شعبان کے چاند کا اہتمام کیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سحری کھانے کا حکم دیا کہ سحری کھایا کرو کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے، اور فرمایا ہمارے اور اہل کتاب کے روزے کے درمیان سحری کھانے کا فرق ہے۔ اہل کتاب کو سو جانے کے بعد کھانا پینا ممنوع تھا اور ہمیں صبح صادق کے طلوع ہونے سے پہلے تک اس کی اجازت دی گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ ہمیشہ خیر پر رہیں گے جب تک کہ غروب آفتاب کے بعد افطار میں جلدی کرتے رہیں گے۔ رمضان میں ذکر کرنے والا بخشا جاتا ہے اور اس ماہ میں مانگنے والا بے مراد نہیں رہتا۔ روزے دار کی روزانہ ایک دعا قبول ہوتی ہے۔ رمضان میں روزانہ بہت سے لوگ دوزخ سے آزاد کیے جاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے آخر اشرا میں خود بھی شب بیدار رہتے اور اپنے گھر کے لوگوں کو بھی بیدار رکھتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شب قدر کو رمضان کے آخر اشرے میں تلاش کرو۔ جب لیلۃ القدر آتی ہے تو جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی میت میں نازل ہوتے ہیں اور ہر بندہ جو کھڑا یا بیٹھا اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا ہو، اس میں تلاوت، تسبیح و تحلیل اور نوافل سب شامل ہیں، الغرض کسی طریقے سے ذکر و عبادت میں مشغول ہو، اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں۔ لیلۃ القدر کی دعا اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ آپ بہت معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند فرماتے ہیں، پس مجھے معاف فرما دیجیے۔ اگر کسی نے بغیر عذر اور بیماری کے رمضان کا ایک روزہ چھوڑ دیا، خواہ وہ ساری زندگی روزہ رکھتا رہے، وہ اس کی تلافی نہیں کر سکتا۔ رمضان میں 4 کام کثرت سے کیے جائیں، 2 کام جن سے اللہ راضی ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ کی کثرت اور استغفار زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے، اور 2 کام جو ہر انسان کی ضرورت ہیں، اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کیا جائے اور جہنم سے پناہ مانگی جائے۔ تراویح کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جس نے ایمان کے جذبے سے اور ثواب کی نیت سے رمضان کا روزہ رکھا اس کے پہلے گناہ بخش دیے جائیں گے، اور جس نے رمضان کی راتوں میں قیام کیا ایمان کے جذبے اور ثواب کی نیت سے اس کے پہلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اعتکاف کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان میں آخری 10 دن کا اعتکاف کیا اس کو 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب ہوگا۔ دوسری حدیث میں ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا و خوبی کی خاطر 1 دن کا بھی اعتکاف کیا، اللہ تعالیٰ اس کے اور دوزخ کے درمیان ایسی 3 خندقیں بنا دیں گے کہ ہر خندق کا فاصلہ مشرق و مغرب سے زیادہ ہوگا۔ رمضان میں قرآن کریم کا دور اور جود و سخاوت کی جائے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جود و سخا میں تمام انسانوں سے بڑھ کر تھے اور رمضان میں آپ کی سخاوت بہت بڑھ جاتی تھی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام رمضان کی ہر رات میں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن کریم کا دور کیا کرتے تھے۔ روزے کی حالت میں بیہودہ باتوں مثلاً غیبت، بہتان، گالی گلوچ، لعن طعن، غلط بیانی، تمام گناہوں سے پرہیز کیا جائے ورنہ سوائے بھوکا پیاسا رہنے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اگر کوئی دوسرا آ کر ناشائستہ بات کہے تو یہ کہہ کر کہ میں روزے سے ہوں، کیونکہ روزہ ڈھال ہے جب تک کوئی اس کو پھاڑے نہ، اور یہ ڈھال جھوٹ اور غیبت سے پھٹ جاتی ہے۔ یہ مہینہ گو ایمان اور اعمال کو ریچارج کرنے کے لیے آتا ہے۔ رمضان عربی کا لفظ ہے جس کا اردو میں معنی ہے شدت حرارت کے۔ اس ماہ میں اللہ رب العزت روزے کی برکت اور اپنی رحمت خاصہ کے ذریعے اہل ایمان کے گناہوں کو جلا دیتے ہیں اور ان کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جب رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان جکڑ دیے جاتے ہیں، اور ایک روایت میں بجائے ابواب جنت کے ابواب رحمت کھول دیے جانے کا ذکر ہے۔ رمضان المبارک ایسا مہینہ ہے کہ اس میں اگر کوئی انسان کوشش کرے تو ایک رمضان سارے گناہ بخشوانے کے لیے کافی ہے۔ جو شخص رمضان کے روزے رکھے اور یقین کر کے رکھے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وعدے سچے ہیں اور وہ تمام اعمال حسنہ کا بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو شخص ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے رمضان میں قیام کرے گا، تراویح و نوافل وغیرہ پڑھے گا، اس کے پچھلے اور اگلے سب صغیرہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری تمام عبادات کو قبول فرمائے اور آخرت میں ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ اور جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ویورز، ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ آپ کا یہ کمنٹ ویڈیو سے متعلق آپ کی رائے بھی ہو سکتا ہے اور ویڈیو سے متعلق کوئی سوال بھی ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ۔